बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। 11 दिन बाद काबुल अफगानिस्तान धमाकों से लरज उठा। दाइश ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की। सिर्फ 6 घंटे में 7 धमाके हुए और इन धमाकों में 100 से जायद अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे, जबकि 150 से जायद अफराद जख्मी हैं और बहुत तशवीशनाक हालत में हैं। आखिर ये दाइश कहां से आ गई? कहा जाता था कि अफगानिस्तान पर तालिबान का कंट्रोल है, तालिबान ने आखिर अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया, काबुल में अपनी हुकूमत वो कायम करने जा रहे हैं। तो ये कैसे हुआ कि दाइश आया और अचानक सिर्फ 11 दिन बाद हम कब्जे के उसने हिला कर रख दिया पूरे अफगानिस्तान को, बल्कि पूरी दुनिया को। अहम तफसीलात इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो आपने आखिर तक लाजमी देखनी है। दोस्तों, मामला यह है कि अफगानिस्तान में तालिबान के आने के बाद ये कहा जा रहा था, बाकायदा पाकिस्तान में तो ये खुशियां मनाई जा रही थी कि अब अफगानिस्तान में अमन आ जाएगा और लोग सुकून से रहने लगेंगे। लेकिन कब्जे के सिर्फ 11 दिन बाद जब दाइश मंजर आम पर आई और दाइश के 2 खुदकुश हमलावरों ने अपने आप को उड़ाया, टोटल कुल 7 धमाके हुए 27 अगस्त की शाम से लेके रात गए तक। अब कहा यह जा रहा है कि अमेरिका के जो CIA के चीफ हैं, उन्होंने एक मुलाकात की थी मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर से। वो खुफिया मुलाकात थी। ये मुलाकात उनकी हुई थी 23 अगस्त को, पीर के रोज। इस हवाले से जब पूछा गया तालिबान रहनुमाओं से, ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो कि तर्जुमान है उनसे, कि ये मुलाकात हुई है या नहीं हुई है, तो उन्होंने इस पर बात करने से इनकार कर दिया था। इसका मतलब ये था कि CIA के चीफ अफगानिस्तान आए थे, काबुल आए थे, वहां उन्होंने खुफिया मुलाकात की थी अब्दुल गनी ब्रादर से। क्या CIA के चीफ ये कहने आए थे कि उन्हें 31 अगस्त के बाद भी काबुल में अफगानिस्तान में रहने की इजाजत दी जाए? रिपोर्ट यही हुआ, लेकिन मामला ये नहीं है। जो जराए बताते हैं, CIA के चीफ ये खदशा लेकर आए थे कि अफगानिस्तान में दाइश मुतहर्रिक हो सकती है और दाइश तालिबान की दुश्मन है और दाइश अफगान अवाम को और जो अमेरिका के फौजी हैं उन्हें नुकसान पहुंचा सकती है और बड़े पैमाने पर धमाके हो सकते हैं। इसीलिए अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और UK, बरतानिया ने अपने शहरियों को मोहतात रहने का हुक्म दिया था। मोहतात रहने के लिए कहा था कि वो जो काबुल एयरपोर्ट है उसके करीब ना जाएं। जो अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया की इंटेलिजेंस थी, उन्हें मालूम था कि इस तरह का मामला, इस तरह के धमाके होने वाले हैं। लेकिन अब सवाल यह पैदा हो रहा है कि जब इंटेलिजेंस भी थी इन बड़े मुमालिक को, तालिबान को बताया गया था कि ये धमाके हो सकते हैं, तो इन्हें प्रीएम्प्ट क्यों नहीं किया गया? बात साफ है कि तालिबान इक्तदार पर कब्जा तो कर सकते हैं, ये बात अब खुल के सामने आ रही है। वो मुल्क को चलाने के अहल नहीं है। वो अपनी सिक्योरिटी जो खुफिया एजेंसीज हैं वो बनाने के लिए उनके पास वसाइल नहीं है, मुल्क को चलाने के लिए उनके पास वसाइल नहीं है। लिहाजा आहिस्ते आहिस्ते, पै दर पै आप देखेंगे कि तालिबान की ये कमजोरियां सामने आएंगी और एक वक्त आएगा जब कहा जाएगा कि तालिबान अहल नहीं है कि वो ये मुल्क संभाल सके, मुल्क चला सके। 23 अगस्त को जब CIA के चीफ विलियम J. बर्न्स आए अफगानिस्तान, उनकी मुलाकात हुई, खुफिया मुलाकात। उसके 2 दिन बाद 25 अगस्त को रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने अचानक कॉल की, टेलीफोन किया जो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान है उन्हें, और उसमें उन्होंने अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से बातचीत की। दिलचस्प बात यह है कि रशिया के सदर, आज तक पाकिस्तान के हवाले से कहा जा रहा था वो दौरा करेंगे, कोई दौरा नहीं था। अमेरिका के सदर के जो कॉल थी उसका इंतजार था, लेकिन अचानक 25 अगस्त को व्लादिमीर पुतिन की कॉल आती है वजीर आजम इमरान खान को और उनकी उसमें बात होती है। लेकिन उसके 2 दिन बाद 27 अगस्त को काबुल में ये इतना बड़ा धमाका होता है, इतना बड़ा कयामत सुगरा का मंजर दुनिया देखती है। अब जो दाइश है उसको जिस तरह पनपा गया, और जो अफगानिस्तान है उसमें बाकायदा जो हामिद करजई थे साबिक सदर, वो 2017 में कह चुके थे कि अमेरिका जो है वो दाइश को ला रहा है अफगानिस्तान में और वो इस्तेमाल करेगा। और दाइश के बारे में ये कहा जाता है
کہ داعش طالبان پر سنگین الزامات لگاتی ہے. وہ یہ الزام لگاتی ہے طالبان پر کہ انہوں نے افغانستان کو امریکہ کو بیچ دیا ہے، اور اب جو طالبان اقتدار میں آئے ہیں انہوں نے قبضہ کیا ہے. داعش کے مطابق وہ امریکہ کی مرضی سے آئے ہیں، اور باقاعدہ افغانستان کی جو چابیاں ہیں داعش کے کہنے کے مطابق وہ جو ہے وہ حوالے کی گئی ہیں طالبان کے امریکہ کی جانب سے. داعش ایک کٹر جو ہے وہ نظریہ رکھتی ہے، سلفی نظریہ رکھتی ہے، اور وہی لوگ طالبان کی صفوں سے جو جنگجو ہیں وہی داعش میں شامل ہوئے ہیں. بہت سارے جو تحریک طالبان پاکستان کے کٹر لوگ تھے وہ اس داعش میں شامل ہوئے، اور داعش کی جو بنیاد تھی وہ 2015 میں پڑی، لیکن جو خراسان ہے، جو یہ خراسان چیپٹر ہے داعش کا، اس کو تقویت ملی 2019 میں. اور ان کی سوچ یہ ہے کہ افغانستان، پاکستان، ترکمنستان، ایران، تاجکستان خطے کے یہ جو ممالک ہیں ان سب کو ملایا جائے اور یہاں پر خلافت قائم کی جائے، اور یہ طالبان کے نظریات اور طالبان کا جو طرز حکمرانی ہے اس کے کٹر مخالف ہیں. اب جو طالبان جس طرح کی دنیا کو دکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ وہ ان میں تبدیلی آ گئی ہے، تو اس تبدیلی کو بھی یہ داعش ماننے کو تیار نہیں ہے، ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور ساتھ ساتھ جو کنڑ ہے، افغانستان کا صوبہ کنڑ، وہاں پر داعش کی موجودگی ہے، داعش کی پریزنس ہے، اور اقوام متحدہ کے اعداد و شمار کے مطابق، رپورٹس کے مطابق، داعش کے جو جنگجو ہیں ان کی تعداد افغانستان میں 500 سے لے کے ہزاروں میں ہو سکتی ہے. افغانستان میں جو طالبان تھے، جو پچھلی حکومت تھی، انہوں نے داعش کے کئی رہنماؤں کو گرفتار کیا تھا اور انہیں بگرام جیل میں رکھا تھا، لیکن جب طالبان نے قبضہ کیا کابل پر اور جیل سے لوگوں کو جب چھوڑنا شروع کیا تو اس میں ان کی کوشش یہ تھی طالبان کی کہ وہ داعش کے لوگوں کو نہ چھوڑیں، داعش کے جو جنگجو ہیں وہ جیل سے باہر نہ آ سکے. لیکن اس میں وہاں پر جب افراتفری ہوئی، معاملات خراب ہوئے، تو کہا یہ جاتا ہے کہ 80 سے لے کے 250 کے قریب جو داعش کے جنگجو تھے وہ اس میں مارے گئے افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے ساتھ لڑائی میں، جیل میں، بگرام جیل میں. لیکن کئی رہنما تھے، کئی جنگجو تھے داعش کے، وہ وہاں سے رہا ہونے میں، بھاگنے میں کامیاب ہوئے اور انہوں نے دوبارہ اپنی صفوں کو جوائن کیا ہے اور وہاں اس میں وہ شامل ہو گئے ہیں. تو دنیا کے لیے اور اس خطے کے لیے جو اب یہ سوچا جا رہا تھا کہ شاید طالبان آ گئے ہیں تو امن آ جائے گا، میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، اس میں بھی آپ دوستوں کو بتایا تھا کہ امریکہ اتنی آسانی سے اس خطے سے نہیں جائے گا، کیونکہ جو چائنا اکنامک پاکستان کوریڈور ہے، جو چائنا کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے، وہ کبھی بھی امریکہ نہیں چاہے گا کہ وہ پائے تکمیل کو پہنچے اور وہ پورا ہو سکے. اسی لیے جو آنے والے دن ہیں آپ دیکھیں گے چائنا کے لیے، رشیا کے لیے اور پاکستان کے لیے بڑے کٹھن ہوں گے، اور اس میں انہیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے. طالبان کو مجبور کرنا پڑے گا کہ وہ خود داعش کے خلاف ایکشن لیں، ان کے خلاف کارروائی کریں. لیکن اب تک طالبان کی جانب سے نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ احتمال کر رہے ہیں، وہ سست روی کا جو ہے وہ شو کر رہے ہیں، ظاہر کر رہے ہیں کہ وہ راضی نہیں ہے کہ وہ ان جنگجوؤں کے خلاف ایکشن لیں، کیونکہ وہ یہ فرنٹ نہیں کھولنا چاہتے. وہ نہیں چاہتے کہ وہ افغانستان کے اندر ہی ان لوگوں سے نبرد آزما اور ان کے ساتھ ایک جنگ میں پھنس جائیں، کیونکہ اندر افغانستان کے جو بہت سی عوام ہے وہ طالبان کو قبول کرنے کے لیے اب بھی تیار نہیں ہے. اس لیے آپ مناظر دیکھتے ہیں کہ کابل ایئرپورٹ کے آس پاس بہت سارے لوگ چاہتے ہیں کہ وہ افغانستان کو چھوڑ دیں. تو آنے والے دنوں میں یہ جو داعش کا خطرہ ہے یہ اور ابھر کر سامنے آئے گا، اور اگر تحریک طالبان پاکستان کے خلاف طالبان نے ایکشن نہیں لیا، جو کہ انہوں نے ظاہر کیا ہے کہ انہوں نے کوئی کمیشن نہیں بنایا اس حوالے سے، جو ملا ہیبت اللہ ہے انہوں نے کوئی آرڈر نہیں کیا تھا کمیشن بنانے کے حوالے سے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تحریک طالبان پاکستان کے جو دہشت گرد ہیں، جو جنگجو ہیں، وہ پاکستان کے خلاف کس طرح متحرک ہوتے ہیں. آنے والے دن بہت چیلنجنگ ہے، بہت سنسنی خیز ہیں، اور افغانستان کی صورتحال 31 اگست کے بعد اور سنسنی خیز اور بہت گمبھیر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے. جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ دوستوں کو معلومات ملتی رہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.
پاکستان زندہ باد.